نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من يرجى خيره ويؤمن شره، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. قابل صد احترام حضرات علماء کرام، ہمارے دین شہر، محترم بزرگوں، بھائیوں اور عزیز طلب، ممدوح محترم حضرت مولانا واصف حسین ندیم الواجدی صاحب نور اللہ مرقدہ کی حیات و خدمات، کارنامے، قربانیاں اور زندگی کے مختلف پہلوؤں اور گوشوں سے متعلق بہت قیمتی اور مفید کلمات حضرات علماء اور مقررین کے ذریعے ہم نے اس مجلس میں سماعت کیے ہیں، اور اخیر میں حضرت مولانا کے خلف الرشید برادر محترم رفیق مکرم جناب ڈاکٹر مفتی یاسر ندیم الواجدی صاحب زید علمہ نے اپنے والد گرامی کی زندگی کا جو خلاصہ مغز نچوڑ پیغام اور درس کی شکل میں ہم سب کے سامنے پیش کیا ہے، یقیناً یہ وہی اہم سرمایہ ہے اور متاع ہے جسے لے کر ہم سب کو یہاں سے اٹھنا ہے۔ حضرت مولانا کی زندگی آپ سب حضرات کے سامنے کھلی کتاب کی طرح ہے۔ آپ میں سے بہت سے وہ ہیں جو حضرت مولانا کو برت چکے ہیں، دیکھ چکے ہیں، ان کی زندگی کے مختلف گوشوں اور پہلوؤں سے واقف ہیں، ابھی بھی واقف ہوئے ہیں، اور مختلف مضامین حضرت مولانا کی حیات سے متعلق آ چکے ہیں اور آ رہے ہیں، اس لیے ان کے اعادے کی اور تکرار کی ضرورت نہیں۔ لیکن جو مثالی نقوش اور عملی صفات حضرت مولانا کی اس موقع پر ذکر کی گئی، چاہے وہ معمولات کی پابندی ہو، اوقات کی حفاظت ہو، اور ہر طرح کے اختلافات سے اپنے آپ کو بچا کر یکسو ہو کر مقصد کی طرف رواں ہونا ہو، اور علمی مشغولیت و منہمک میں مصروف ہو کر زندگی گزارنی ہو، یقیناً یہی وہ چیز ہے کہ جس کو اگر قومیں اختیار کر لیں، ہم اور آپ اختیار کر لیں، تو دنیا بھی بن جائے اور آخرت بھی سنور جائے۔ جیسے کہ بتایا گیا کہ حضرت مولانا دامت برکاتہم کو اللہ تعالیٰ نے وہ صلاحیت عطا فرمائی تھی کہ ایک وقت میں مختلف موضوعات پر تحریر رقم فرما دیا کرتے تھے۔ بہت خوش نویس تھے اور بہت زود نویس تھے۔ تاریخی موضوع پر بھی اگر تفصیلی تحریر رقم فرماتے تھے تو شروع سے لے کر آخر تک دلچسپی برقرار رہتی تھی، اور کمال یہ تھا کہ تحریر پڑھنے والے کو بوریت اور اکتاہٹ محسوس نہیں ہوتی۔ شخصیات پر حضرت کا قلم بڑی خوبصورتی کے ساتھ دوڑتا تھا، احوال و واقعات کا جو ذکر کیا کرتے تھے اور جو منظر کشی فرمایا کرتے تھے وہ بڑی دلکش ہوا کرتی تھی۔ ترجمان دیوبند کا سلسلہ جب تک جاری رہا تو لوگ واقعتاً منتظر رہتے تھے کہ نئے آنے والے مہینے میں کس عنوان پر حضرت مولانا نور اللہ مرقدہ تحریر سپرد قرطاس کر رہے ہیں۔ اس کے بعد بھی مختلف احوال ملکی سطح پر پیش آتے ہوں یا عالمی سطح پر پیش آتے ہوں، حضرت مولانا کی تحریریں بڑی قدر و منزلت اور وقت کی نگاہ سے دیکھی جاتی تھیں، پڑھی جاتی تھیں، اور ان سے سبق حاصل کیا جاتا۔
ایک چیز اور حضرت کی زندگی میں پائی جاتی تھی کہ آپ طلبہ کی حوصلہ افزائی بڑی کشادہ ظرفی اور وسعت قلبی کے ساتھ فرمایا کرتے تھے۔ کسی نے کوئی مضمون لکھا ہو یا کسی نے کسی موضوع پر کوئی گفتگو کی ہو تو حضرت مولانا حوصلہ افزائی اس انداز میں کرتے تھے کہ اس کی ہمت بندی تھی اور وہ آگے اس سے بہتر انداز میں کارکردگی پیش کرنے کی کوشش کیا کرتا تھا۔ اسی طریقے سے اپنی نجی مجلسوں میں اور عوامی تقریروں میں بھی اکثر و بیشتر اس پہلو کی جانب لوگوں کو متوجہ فرمایا کرتے تھے کہ قرآن پاک سے براہ راست جڑنے کی کوشش کی جائے۔ خود اس طالب علم سے بھی اس موضوع پر حضرت مولانا کی کئی مرتبہ گفتگو ہوئی، خاص طور پر رمضان المبارک میں درس قرآن کے حوالے سے یا عام دنوں میں تفسیر قرآن کے حوالے سے حضرت مولانا اس ضرورت کو محسوس کیا کرتے تھے کہ مساجد میں اور ہمارے حلقوں میں قرآن پاک کی تفہیم کا عمومی طور پر سلسلہ شروع ہونا چاہیے۔ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ محض اللہ کے کلام کی تلاوت کر لینا اس کے حق کو ادا کرنے کے لیے کافی ہے، حالانکہ یہ بات صحیح نہیں۔ قرآن پاک کی تلاوت یقیناً عبادت کا درجہ رکھنے والی چیز ہے، لیکن اصل چیز یہ ہے کہ قرآن پاک کو سمجھا جائے، یہ معلوم کیا جائے کہ اللہ اپنے اس مقدس کلام کے ذریعے کیا پیغام ہمیں اور دنیا میں بسنے والے انسانوں کو دینا چاہتے ہیں۔ جب تک لوگوں کو اس جانب متوجہ نہیں کیا جائے گا اور براہ راست انہیں قرآن پاک سے جوڑنے کی فکر اور کوشش نہیں کی جائے گی، خاص طور پر طبقہ علماء کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ عوام کو اس سلسلے میں متوجہ کریں، بیدار کریں اور قرآن پاک سے جوڑنے کی فکر و کوشش کریں۔ اس لیے کہ اللہ کا کلام، اللہ کا پیغام آیات قرآنیہ کی شکل میں جب براہ راست لوگوں کے سامنے پیش کیا جاتا ہے تو اس کی اثر انگیزی کچھ اور ہی ہوتی۔ یقیناً کلام الہی کی ہمسری اور برابری کوئی دوسرا کلام کر ہی نہیں سکتا۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان و گفتگو اور کلام مبارک میں اثر انگیزی تھی، اللہ کے کلام میں اثر انگیزی ہے، اس پر بھی حضرت توجہ دلایا کرتے تھے۔ ہم حضرت سے محبت کرنے والے ہیں اور انہی کے ذکر خیر پر یہ مجلس منعقد ہو رہی ہے۔ جو مثالی صفات اور نقوش ان کی زندگی کے پیش کیے گئے ہیں جن سے ہمیں درس و سبق حاصل کرنا ہے، ان میں سے ایک چیز یہ بھی ہے کہ قرآن سے جڑ کر ہم دنیا کے اندر زندگی گزاریں، خود بھی قرآن پاک کو اچھی طرح سمجھ کر اس کے تقاضوں پر عمل کرنے والے ہوں، اور دنیا انسانیت کو بھی یہ پیغام دیں کہ آپ اللہ کے کلام کو سمجھیں اور باری تعالیٰ کی مرضی اور منشا کے مطابق اس دنیا میں زندگی گزاریں۔ یقیناً حضرت مولانا کی وفات ایک بہت بڑے خلے کے طور پر محسوس کی جاتی رہے گی، خاص طور پر چمنستان دیوبند میں حضرت مولانا کی ذات ایک شگفتہ پھول کی طرح تھی، اور آج کی یہ محفل ہو، یہ اس طرح کی دیگر مجلسیں ہوں اور پروگرام ہوں جو اہالیان دیوبند کی جانب سے منعقد کیے جاتے رہے ہیں، حضرت مولانا اس کا جزء لا ینفک ہوا کرتے تھے اور اس مجلس کی رونق ہوا کرتے تھے، زینت ہوا کرتے تھے۔ بہت سے لوگ گواہ ہوں گے کہ یہاں پر بھی نہ جانے کتنے پروگراموں میں حضرت مولانا نے شرکت فرمائی ہے، لیکن یہ تقدیر کا فیصلہ ہے کہ آج انہی کے ذکر خیر سے یہ مجلس منور ہے، لیکن حضرت مولانا کی ذات یہاں موجود نہیں، اگرچہ ان کے تذکرے سے یہ مجلس آج بھی معمور و منور ہے۔ یقیناً ان کی رحلت سے غم ہے، رنج ہے، افسردگی ہے، اہل خانہ کو، صاحبزادہ گرامی کو اور دیگر متعلقین کو جتنا بھی رنج و افسوس ہو کم ہے، اس خلا کو کبھی پر نہیں کیا جا سکتا۔ لیکن ہم سب کے لیے اور ساری انسانیت کے لیے نمونہ سرکار دو عالم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کی شخصیت کو ایسی جامعیت عطا فرمائی
کہ محض تشریعی اعتبار سے ہی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات مبارک اسوہ اور نمونہ نہیں ہے، بلکہ زندگی کے ہر موڑ پر پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی حیات طیبہ انسانیت کے لیے مشعل راہ کا کردار ادا کرتی ہے۔ چنانچہ بڑے سے بڑے حادثے سے انسان دوچار ہو جائے، بڑے سے بڑے غم اور رنج سے اس کا سابقہ پڑ جائے، اگر پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کو اس حیثیت سے دیکھا جاتا ہے تو بڑے سے بڑا رنج بھی ہلکا محسوس ہونے لگتا ہے۔ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی شخصیت پر غور کیجیے۔ حضرت مولانا ندیم الواجدی نور اللہ مرقدہ باپ کی حیثیت سے اس دنیا سے رخصت فرما گئے، اور ڈاکٹر مفتی یاسر ندیم الواجدی صاحب زیدہ علمہ شفقت پدری سے محروم ہو گئے، لیکن تصور کیجئے سرکار دو عالم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا کہ آپ دنیا میں تشریف لائے تو باپ کا شفقت بھرا سایہ آپ کے سر پر نہیں تھا، آپ کی دنیا میں تشریف آوری سے پہلے ہی والد گرامی دنیا سے رخصت ہو چکے تھے۔ اللہ نے آپ کو ایک طویل عرصے تک والد گرامی مرحمت فرمائے، انہوں نے آپ کی تربیت کی، آپ ان کی نگرانی میں زندگی گزارتے رہے، بہت موقع اللہ نے آپ کو میسر فرمایا ان سے استفادے کا۔ اس حوالے سے جتنا بھی اللہ کا شکر ادا کیا جائے کم ہے۔ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تو دنیا میں تشریف لائے تو باپ کے شفقت بھرے سائے سے آپ مالا مال ہی نہ ہو پائے۔ بھائی کی حیثیت سے اگر حضرت مولانا کو دیکھا جائے تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا کوئی بھائی نہیں، آپ نے ایسے ہی دنیا کے اندر زندگی گزاری۔ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی شخصیت ہر اعتبار سے امت کے لیے نمونہ بنتی ہے اور تسکین کا سامان بنتی ہے۔ اسی لیے فرمایا گیا لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة۔ دوسری بات یہ ہے کہ جانا تو سب کو ہے، کوئی ہمیشہ یہاں رہنے کے لیے نہیں آیا ہے، باری لگی ہوئی، جانے والے جا رہے ہیں، نمبر ہمارا آئے گا، ہم بھی چلے جائیں، لیکن پسماندگان کو یہ ہدایت دی گئی ہے کہ صبر کے دامن کو مضبوطی سے تھامے رکھنا، اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے رنج و غم اور الم کے ان مواقع پر جن دعاؤں کی تلقین فرمائی اور جن جملوں اور کلمات کو اپنی زبان سے ادا کرنے کی ہدایت دی، اس سے بھی تسلی ملتی ہے۔ آپ کے وہ کلمات اور جملے یہ بتاتے ہیں کہ کوئی عزیز و قریب دنیا سے چلا جائے، فراق اور جدائی کی ہو جائے، تو یہ فراق اور جدائی کی مختصر ہوتی ہے، اس کا وقفہ زیادہ طویل نہیں ہوتا، اس لیے کہ کچھ دنوں کے بعد ہمیں ان کے ساتھ مل جانا۔ چنانچہ آپ وہ دعا دیکھیے جو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے سکھلائی ہے کہ جب قبرستان جائیں تو کیا پڑھیں، السلام علیکم یا اہل القبور، انتم لنا سلف ونحن لكم تبع، وانا ان شاء الله بكم للاحقون۔ پہلے سلامتی کے جملے ان کے سلسلے میں بولے گئے اور پھر کہا گیا کہ آپ ہم سے پہلے جانے والے ہیں، ہم آپ کے پیچھے پیچھے آ رہے ہیں، اور وہ دن دور نہیں کہ جب ہم آپ ہی کے ساتھ ملنے والے ہیں۔ ان کلمات کے ذریعے بھی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے سکھایا کہ جو فراق ہوا ہے، جدائیگی ہوئی ہے، زیادہ غم مت کرو، زیادہ رنج مت کرو، یہ عارضی فراق و جدائی ہے، وہ وقت قریب ہے کہ سلام کی تمام ارواح پھر یکجا ہو جائے۔ یہ تو نظام قدرت ہے اور سب کو اسی نظام کے مطابق چلنا ہے۔ قرآن پاک میں بھی یہی سکھلایا گیا الذین اذا اصابتهم مصیبہ قالوا انا للہ وانا الیہ راجعون۔ اللہ کا کلام بھی یہی کہہ رہا ہے کہ ہم سب اللہ کے ہیں، اللہ کے پیدا کردہ ہیں، وہی ہمارے خالق و مالک ہیں، ہم سب کو لوٹ کر انہی کی بارگاہ میں جانا ہے، کچھ پہلے چلے جائیں گے، کچھ بعد میں چلے جائیں گے۔ اللہ رب العزت والجلال حضرت مولانا نور اللہ مرقدہ کی مغفرت تامہ فرمائے اور ان کی حسنات کو اپنی بارگاہ میں قبولیت کا شرف عطا فرمائے اور ان کی خدمات کو ان کے لیے بہترین صدقہ جاریہ بنائے اور ان کے
جو نقوش ان کے خلف الرشید مولانا مفتی ڈاکٹر یاسر ندیم الواجدی صاحب زیر کرمو کے اندر مشاہدے میں آ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان میں مزید جلا پیدا فرمائے اور ان کو مزید عزتوں سے، قبولیت سے، شہرتوں سے، دونوں جہاں کی سعادتوں سے اور کامیابیوں سے سرفراز فرمائے. اخیر میں میں اس اجلاس کے منتظمین، خاص طور پر محترم جناب بھائی انس صاحب اور بھائی عبداللہ عثمانی صاحب اور دیگر حضرات جو یہاں تشریف فرما ہیں، ان کا ممنون و مشکور ہوں کہ انہوں نے حضرت مولانا کی شخصیت پر یہ مختصر سا تعزیتی پروگرام منعقد کیا، اور مفتی یاسر ندیم صاحب کی گفتگو سے ہم سب کو استفادے کا موقع میسر کیا. اللہ تعالی منتظمین کرام کو بھی جزائے خیر مرحمت فرمائے اور ہمیں اپنے اکابر اور بزرگوں کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.